السلام عليكم فريندز انفو سبيشالست بخش عمودين ورسام تصل بويلكم بهوايا صاد او راب لو ديك رهيت بروفيشنال يوتيوب شانل انفو سبيشالست جو فريندز میرا چینل پر ابھی ابھی نئے آئے ہوئے ہیں اور انہوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ایک بار پھر میں کہوں گا کہ کائنڈلی اس میں کنجوسی نہ کریں اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور ساتھ میں سے جو بیل کا آئیکن ہے وہ بھی پریس کیجیے گا تاکہ میرے ہر آنے والی نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ لوگوں کو ملتا رہے آج کی یہ جو ویڈیو ہے یہ بھی بیسیکلی چیپ اور سستے ماربل ویرائٹی کے حوالے سے ہے یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو جن کے پاس بجٹ کم ہے سرمایہ کم ہے پیسہ کم ہے اور ان کی خواہش ہے کہ ہم اپنے گھر میں ماربل لگوا لیں سب سے کم بجٹ میں اور چیز بھی مطلب ماربل بھی مضبوط ہو اور پرائس میں بھی ریزنیبل ہو تو بیسیکلی یہ ویڈیو انہیں کے لیے ہے ان کے لیے کلر وغیرہ میٹر نہیں کرتا لیکن بہرحال وہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں ماربل سستا مل جائے بس جو بھی ہو کلر جو بھی ہو چیز جو ہے ہمیں سستی مل جائے اور پائیدار بھی ہو تھوڑا بہت مضبوط بھی ہو ٹھیک ہے دوستو تو آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اس کا نام اس کا اسپیسیفکیشن وغیرہ سارا ڈیٹیل اسی ویڈیو میں ایک شارٹ سی ویڈیو ہے آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں دیکھیں دوستو آج کی یہ جو ویڈیو ہے یہ بادل ماربل کے حوالے سے ہے دیکھیں ہم بادل تو کہتے ہیں لیکن ہمیں یہ معلوم نہیں پڑتا کہ بادل میں کتنی میکسیمم کتنی ورائٹیز ہے اگر ہم بادل ماربل کی بات کریں تو بادل میں شنکمر بادل ہے یارہیل بادل ہے دویزو بادل ہے زیارت بادل ہے بسم اللہ بادل ہے اگر ہم بات کریں تو بادل میں جو ہے بادل جو لائن ہے اس میں میکسیمم جو ہے پانچ ورائٹیز ہے ٹھیک ہے دوستو تو آپ لوگوں نے یہ نام یاد رکھنے ہیں تو آج کی یہ جو ویڈیو ہے آج انشاءاللہ ہم بات کریں گے بسم اللہ بادل میرے خیال سے یہ بہت سارے لوگ ہوں گے جس نے اس کا نام نہ سنا ہوگا اور شاید آپ لوگوں نے یہ نام ماربل بھی کبھی نہ دیکھا ہو یہ خیر نئی ورائٹی تو نہیں ہے پرانی ہے لیکن آپ لوگوں میں سے بہت سارے لوگ اس کو نہ جانتے ہو اور نہ کبھی اس کا شیئر دیکھا ہو تو آپ لوگ کے ساتھ یہ شیئر کر دیں تاکہ آپ لوگوں کا بھی تھوڑا بہت فائدہ ہو جائے تو چلے جی جو ہے ویڈیو میں مزید جانے سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ اس کا شیئر جو ہے میں آپ لوگ کے ساتھ شیئر کروں پانی مار کے ٹھیک ہے جی دوستو آپ لوگ یہ دیکھ رہے ہیں میں اس پہ پانی جو ہے اوپر مارتا ہوں اس کو کہتے ہیں بسم اللہ بادل نام کافی خوبصورت ہے ماشاء اللہ چیز بھی مضبوط ہے اور پرائس بھی بہت ریزنیبل ہے سستی ہے پالش والا سائڈ تو نہیں ہے خیر یہ دونوں بغیر پالش والا سائڈ ہے لیکن پانی مارنے کے بعد اس کا ایکچوئل جو شیڈ ہے وہ صاف نظر آتا ہے ٹھیک ہے دوستو ابھی بات کرتے ہیں اسپیسیفکیشن کے حوالے سے دیکھیں دوستو ماربل جو ہے یہ بسم اللہ بادل کچا نہیں ہے پکا ہے ٹھیک ہے اس میں یہ مسئلہ نہیں ہے کہ پانی چوستا ہے یا پانی ابزرب کرتا ہے کیونکہ کچھ ماربل ایسے ہیں جو پانی بھی چوستے ہیں اور ابزرب کرتے ہیں تو وہ کچے ماربل ہے اس میں یہ ٹینشن نہیں ہے بہرحال ماربل مضبوط ہے اور یہ بھی جو ہے مومند ایجنسی کی ورائٹی ہے جہاں پر میں کھڑا ہوں جہاں پر میں پھر ایک بار کہوں گا مومند ایجنسی جو ہے پشاور سے تقریباً آدھے گھنٹے کا سفر پر ہے جہاں پر 50-60 سے زیادہ ورائٹیز پائی جاتی ہے جہاں پر کیمور خانقاہ چیتا تو یہ بھی اس کا پہاڑ بھی ادھر ہی ہے ٹھیک ہے مومند ایجنسی کے پیگے میں ابھی بات کرتے ہیں پرائس کے حوالے سے یہ آپ کو کارخانے میں اور شو روم میں آپ کو پڑے گا 470 میں فٹ بائی فٹ یا فٹ بائی دو فٹ سائز ڈزن میٹر ٹھیک ہے اس کا پرائس ہے 45 روپیز 45 روپیہ اس کا قیمت ہے تو جی دوستو آج کی ویڈیو یہ ایک سستی ورائٹی کے حوالے سے تھی کیونکہ اکثر لوگ جو ہے مجھے بہت زیادہ لوگ واٹس اپ کرتے ہیں کہ کائنڈلی آپ ہمارے ساتھ تھوڑے سستے ماربل بھی شیئر کیا کریں تو میں سوچا کہ کیوں نہیں یہ بات بھی صحیح ہے کیونکہ لازمی نہیں ہے کہ ہر کوئی مہنگے مہنگے ماربل افورڈ کر سکے کیونکہ اس میں مڈل کلاس کے لوگ بھی آتے ہیں جن کے پاس بجٹ کم ہوتا ہے تو وہ چاہتے ہیں کہ ان کو پتہ چلے کہ بھائی اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم جو ہے سستا ماربل لگوا لیں ریزنیبل پرائس میں تو ایسے لوگ بھی جو ہے میرے ساتھ کنیکٹ رہتے ہیں اور مجھ سے بار بار رابطہ کرتے رہتے ہیں
तो ये वीडियो बेसिकली उन लोगों के लिए। आज के नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।